السلام عليكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. جناب صدر، معزز علماء کرام، حاضرین مجلس، میرے دینی و ملی بھائیوں، ابھی آپ نہایت ہی منضبط، مرصع اور دقیق درد اور خیرخواہی سے بھری ہوئی نہایت مناسب تقریر سماعت فرما رہے تھے. حضرت مولانا نے جو کچھ بھی اپنی تقریر میں ہمارے نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اس کا تعلق صرف ہمارے نوجوانوں سے نہیں ہے، ملت کا ہر فرد مخاطب تھا، اور ہر فرد کو کہی ہوئی باتوں پر غور کرنے کی اور عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. آج کا یہ عظیم الشان اجلاس سرزمین امروہہ پر کتاب و سنت کے داعیوں کی یہ کوشش، پروردگار اس کو شرف قبولیت سے نوازے، دور دراز سے آئے ہوئے حضرات کو اللہ رب العزت ان کے قدم قدم پر نیکیاں عطا فرمائے، ان کے گناہوں کو بخش دے، اور پروردگار ان کے اعمال میں اتنی تازگی اور ان کے ایمان میں اتنی قوت اور طاقت عطا فرمائے کہ برائیوں سے، خرابیوں سے لڑنے کا ایسا حوصلہ اور منکہ پیدا ہو جائے ہمیں کہ ہم دین کے خلاف، ہمارے دل میں، ہمارے گھر میں، ہمارے پڑوس میں، ہمارے سماج میں، ہمارے شہر میں، ہمارے ملک میں ہونے والی تمام برائیوں کو نہایت مصلحت اور نیک نیتی کے ساتھ حسن کارکردگی، حسن کلام اور حسن گفتار سے دور کرنے کی پروردگار ہمیں قوت اور صلاحیت عطا فرمائے. برادران اسلام، دینی بھائیوں، عنوان ہے اختلاف امت. اسباب اور حل. اختلاف کے افسانے بہت زمانے سے ہم سن رہے ہیں. اس کی کچھ حقیقت یقیناً ہے، لیکن ایسا نہیں ہے جیسا ہمارے دلوں میں بیٹھ گیا ہے کہ ملت اسلامیہ تمام قوموں کے مقابلے میں سب سے زیادہ اختلاف میں گرفتار ہے. ہم خود اس کی شکایت کرتے ہیں،
ہمارے اختلاف بہت ہے، مسلمانوں میں اختلاف بہت ہے، مسلمان متحد ہو کر نہیں رہتے۔ یقیناً اس کی کچھ حقیقت ہے ضرور، لیکن اس کے باوجود آج بھی اس گئے گزرے دور میں وہ باتیں جو ہمارے درمیان اتفاق کی ہیں، اتحاد کی ہیں، مل بیٹھنے کی ہیں، پیار محبت سے رہنے کی ہیں، وہ ان کے مقابلے میں زیادہ ہیں جن کی بنیاد پر اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ جو اتحاد کی بنیادیں ہیں ہمارے یہاں، ان کو ہم بڑھاوا دیں اور اس کو بنیاد بنا کر اختلافات ختم کریں اور پورے طریقے سے مسلمان متحد ہو کر اپنا، اپنی ملت کا، اپنی قوم کا اور اپنی امت پر آئے ہوئے طوفانوں کا ایک ساتھ ہو کر مقابلہ کریں، اور اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں۔ قرآن شریف کی ایک آیت کریمہ سورہ انفال کی میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اطاعت اللہ کی اور اس کے رسول کی کرو۔ اطاعت کا مطلب ہے فرما برداری، بات مانو اللہ کی اور اس کے رسول کی۔ اللہ اور اس کے رسول کی بات مانو، یہ بنیادی نقطہ ہے ہمارے درمیان اتحاد کی فضا پیدا کرنے کا۔ اور پھر اللہ رب العزت ہمیں خبردار کرتا ہے وَلَا تَفْشَلُوا وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا، جھگڑے، نزاعات، اختلافات، ان سے بچو، دور رہو۔ اور اگر تم نہیں بچے اور دور نہیں رہے فتفشلوا، اکثر محدثین کرام نے جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن شریف کی آیات کی تفاسیر نقل فرمائی ہے، انہوں نے اس کا معنی کیا ہے تجبنو، تم بزدلی کا شکار ہو جاؤ گے، بے حمیتی کا شکار ہو جاؤ گے، بے غیرتی کا شکار ہو جاؤ گے، بے حسی کا شکار ہو جاؤ گے، حوصلے کھو بیٹھو گے، جرات ختم ہو جائے گی، دشمن کا ڈر اور خوف تمہارے دلوں میں بیٹھ جائے گا، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ آپ غور کر رہے ہیں، ایک آیت کریمہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں اتحاد سے رہنے، اختلاف سے بچنے اور پھر اختلاف کے اسباب اور اس کے نتائج بھی بیان کیے گئے ہیں، اور حل پہلے ہی ذکر کر دیا گیا ہے۔ حل یہی ہے کہ ہم اپنی نفسانیت دور کر دیں، اپنی پسند اور پسند ناپسند کو دین کا ٹھپا لگا کر
دین کا لیبل لگا کر بے دینی کو دین بنانے کی کوشش نہ کرے. اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کر دے, ہماری کوئی مرضی نہ رہے, ہماری کوئی چاہت نہ رہے, ہماری کوئی پسند اور ناپسند نہ رہے. ہماری چاہت, ہماری پسند اور ناپسند سب اللہ اور اس کے رسول کی پسند اور چاہت کے ساتھ ہے. وہ اگر چاہتے ہیں ایسا ہونا چاہیے تو ٹھیک ہے, چاہے ہمارا دل نہیں چاہتا ہے, ہماری طبیعت نہیں چاہتی ہے, ہمارا نفس نہیں چاہتا ہے, ہم اپنے نفس کی قربانی دیں, اپنی چاہت کی قربانی دیں, اپنی خواہش کی قربانی دیں اور اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے سامنے بالکل سرینڈر کر دیں. اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں. ہمارے رسول جب اس دنیا میں آئے تھے اختلاف کی صورتحال اتنی بڑھی ہوئی تھی, کوئی ملک, کوئی گروہ, کوئی خطہ ایسا نہیں تھا جس میں انسان شدید ترین اختلاف کا شکار نہیں تھا, جس کے ہاتھ میں طاقت آ جاتی وہ دوسرے فریق کو پیس کے رکھ دیتا, انصاف دم توڑ گیا تھا, عدل تالے لگا کر کہیں رفو چکر تھا, رحم دلی کہیں کہیں نظر آتی تھی. انسان انسان کو غلام بنا کر ذلیل و خوار کرنے پر تلا ہوا تھا. ایسے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو دیکھا. قوم کافی بڑی تعداد میں ہے لیکن قوم کی صورت حال یہ ہے کہ نہ تو ان کا کوئی بادشاہ ہے, نہ کوئی خلیفہ ہے, اور نہ ان کا کہیں سکہ چلتا ہے. دنیا کی حکومتوں کے مقابلے میں ان لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں. ظاہر ہے ایک مصلح کے لیے, ایک داعی کے لیے, ایک نبی اور رسول کے لیے یہ بات بہت ضروری تھی کہ پوری قوم کی صورتحال اس کے سامنے واضح ہو. 40 سال کا عرصہ رسول اکرم نے مکے میں گزارا تھا اور مکہ ایسی جگہ تھی جہاں سارے عرب کے لوگ سال میں کئی بار جمع ہوتے تھے, تو کسی علاقے, کسی قوم, کسی قبیلے کے حالات سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناواقف ہو ایسی بات نہیں تھی, پوری صورت حال سے واقف تھے. کیا ہو رہا ہے؟ جو قبیلہ تعداد میں چھوٹا رہ گیا یا جس قبیلے کے پاس لڑاکو یا شہ سوار نہیں ہے, تو بڑا قبیلہ اس قبیلے پر رات کو شبخو مارتا, ان کی عورتوں کو اٹھا کر لے جاتا, ان کے بچوں کو اٹھا کر لے جاتا اور بازار میں جا کر غلام بنا کر اگلے دن بیچ دیتا. اور یہ عام تھا. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام آپ نے سنا ہو. حضرت زید
اپنی ماں کے ساتھ بچپن میں جبکہ وہ چھوٹے تھے اپنی ننیہال جا رہے تھے. رات کے وقت قبیلے نے حملہ کیا اور حضرت زید کو اچک کر لے گئے اور اگلے دن جا کر ان کو غلاموں کے بازار میں غلام بنا کر بیچ دیا. اور اس طرح ایک آزاد بچہ, آزاد باپ کا بچہ, آزاد ماں کا بچہ صرف ماں کی ممتا سے محروم نہیں ہوا, اپنے مستقبل سے محروم نہیں ہوا, بلکہ آزادی, عزت, رفعت اور جو نخبت تھی عربوں کے اندر, ان تمام سے محروم ہو کر محض ایک غلام بن کر رہ گیا. یہاں اس بات کا تذکرہ نہیں کروں گا کہ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کیا کیا اور ایک غلام کو کیا درجہ دیا, کہ بات دوسری طرف نکل جائے گی. اور اس کو آپ جاننا چاہتے ہو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند ترین پیغام کو, انسانیت کی ہمدردی کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہو, تو صرف اسی واقعے کو حضرت زید کے سیرت میں پڑھو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو جو بچپن میں اپنی ماں سے, اپنے باپ سے, اپنے بھائیوں سے, اپنے رشتہ داروں سے الگ کر دیا گیا تھا, کتنی عزت, کتنا احترام, کتنا پیار, کتنی محبت دی. اور وہ نبی جن کو اللہ رب العزت نے رحمت للعالمین قرار دیا, قرآن شریف میں ہمیشہ کے لیے, جن کے اخلاق حمیدہ کا تذکرہ فرمایا, اس نبی نے اپنے آخری ایام میں, اللہ اکبر, آخری ایام میں جب سب سے بڑے لشکر کا, فوج کشی کا ارادہ ظاہر فرمایا, تو حضرت زید کو سپہ سالار اسلام بنا کر پیش کیا. عرب کے لوگ, خاص طور سے قریش کے لوگ, جن کو بڑا غرور تھا اپنی قومیت اور اپنی خاندانی عظمت کا, بہت سارے لوگوں کو اچھا نہیں لگا, کیا کوئی اور نہیں بچا ہے, ایک غلام زادہ ہم خاندانی لوگوں کا سپہ سالار ہم کو حکم دے گا یہاں کھڑے رہو, یہاں لڑو اور یہاں پر ہتھیار بند کر دو. کیوں اتنے سارے لوگ, مکے کے آزاد لوگ, مدینے کے انصار, ایک سے ایک بڑا خاندان, اور کوئی آدمی بھی اس لائق نہیں بچا, کوئی آدمی بھی, ایک غلام کو سپہ سالار بنا دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے, عرب کی جو تاریخ رہی ہے, جو ان کی سوچ رہی ہے, جو ان کے دماغوں میں رعونت, نخوت, غرور, گھمنڈ, تکبر جو برسوں پلتا رہا ہے, وہ اتنی آسانی سے نہیں جائے گا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, سواری پر بیٹھ جاؤ. حضرت زید بیٹھ گئے, وہ سوچ رہے تھے کہ اللہ کے رسول بھی سواری پر بیٹھ کے چلے گئے, لیکن لوگوں نے دیکھا کہ رحمت للعالمین پیدل چل رہے ہیں اور حضرت زید سواری پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ان کی سواری کے ساتھ ساتھ ان کو نصیحتیں کرتے ہوئے چل رہے ہیں. کچھ لوگوں کو بھی خیال آیا
कुछ उनको भी अच्छा नहीं लगा, उन्होंने उतरना चाहा, आपने कह रहे बैठो। कहा अल्लाह के रसूल या तो आप सवार हो जाइए वरना मैं उतरता हूं। फरमाया नहीं, ना मैं सवार होऊंगा और ना तुम उतरोगे। और इसी तरह खिलाफे मामूर मदीने के बाहर तक पैदल चलकर तशरीफ ले गए। किस लिए? किस लिए? दुनिया वालों को दिखाने के लिए, इन अरब के मगरूरों को दिखाने के लिए, जिनके दिमागों में अपनी खानदानी निखबतें थी, कि जब रहमतुल आलमीन सैयदुल मुरसलीन सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन इस गुलामजादे को खुद सवारी पर बिठाकर और उसके साथ साथ पैदल उसकी मुशायत में उसको रुख्सत करने के लिए जा सकता है, तो तुम कौन, तुम्हारी क्या हैसियत? ये नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गुलाम की इज्जत अफजाई और भी बहुत सारी चीजें, उन सबको हम छोड़ देते हैं। कहने का मकसद क्या है? इख्तिलाफ इंतहाई दर्जा और एक दूसरे को कमतर जानना समझना, ये तो एक आम बीमारी थी। और हमारे यहां तो 3000 साल से जायद का अरसा यहां की असल कम्युनिटी को बाहर के आए हुए लोगों ने गुलाम ही नहीं बनाया, उनको जानवरों से ज्यादा बदतरीन जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया। ये हालात दुनिया के। मेरे रसूल आए और मेरे रसूल ने सिर्फ आपकी सीरत के दो एक मंजर मैं आपके सामने पेश करूंगा। जब हिजरत करके आए लोग कहां, मदीना, तो ये जो मुहाजरीन थे इनके पास पैसा नहीं था, इनके पास घर नहीं था, इनके पास बीवियां नहीं थी, अक्सरियत का यही हाल था, और इनके पास कारोबार करने के लिए भी कोई बंदोबस्त नहीं था, बेयारो मददगार कुल्ली तौर पर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके दरमियान भाईचारा कराया, एक मुहाजिर और एक अंसार, तुम दोनों भाई भाई हो। और फिर इस भाईचारे का असर यह हुआ कि हकीकी भाई के मुकाबले में अंसारी भाई अपने मुहाजिर भाई को और मुहाजिर भाई अपने अंसारी भाई को ज्यादा अहमियत देता था। और यह वाकया तो आपने कई बार सुना होगा कि हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उनके अंसारी भाई ने, जिनके साथ उनकी मुआखात कराई गई थी, कहा आओ भाई जरा घूम के आते हैं। चलो पहले अपने घर ले गए, ये मेरा घर है, माशाल्लाह बहुत अच्छा घर है आपका, आओ एक घर और है मेरा, ये भी देखो, हाँ ये भी बहुत अच्छा है माशाल्लाह, आओ जरा चलते हैं। जंगल ले गए, बाग दिखा, ये है मेरा बाग खजूरों का, हाँ शानदार बाग है तुम्हारा माशाल्लाह बहुत अच्छा बाग, आओ और दिखाता हूं, ये भी मेरा बाग है, हाँ ये बाग भी बहुत अच्छा है, चलो फिर घर चलते हैं। घर लाए, एक बीवी ये है मेरी और एक बीवी ये है मेरी, अभी पर्दे की आयतें नाजिल नहीं हुई, दोनों को देख लो माशाल्लाह आपकी बीवियां ही बहुत अच्छी, लेकिन ये सब क्या कर रहे हैं आप? घर दिखा रहे हैं, बाग दिखा रहे हैं, बेबियां दिखा रहे हैं, किस लिए? या भाई इसलिए कि तुम मेरे भाई हो गए ना, तो ये दो घर मैंने दिखाए, इनमें से जो घर तुम्हें अच्छा लगे बस इशारा कर दो, वो घर तुम्हारा है। ये दो बाग दिखाए ना मैंने तुम्हें,
ان باغوں میں سے جو باغ تمہیں اچھا لگے وہ باغ تمہارا ہے. اور یہ دو بیویاں ہیں, اشارہ کر دو میں طلاق دے دیتا ہوں, اور پھر اس کے بعد عدت گزر جائے تو تم اس سے شادی کر لو. دنیا کی تاریخ میں, ساری دنیا کی تاریخیں, سارے ریفارمروں, مصلحین, بڑے بڑے لیڈروں, قائدوں کی سیرتیں پڑھ جاؤ, دنیا کی کسی تاریخ میں تمہیں کوئی دوسری مثال ایسی نہیں مل سکتی, کوئی دوسری مثال نہیں. ایک منظر, لیکن یہ آج کل کی طرح سے ہم جیسے لوبھی مسلمان نہیں تھے. مسلمان تھے تو انہیں اپنے مسلمان ہونے پر فخر تھا. ہم اس لیے مسلمان نہیں ہوئے ہیں جیسے آج کل ہے, مانگ مانگ کر کھانے کا ایک رواج بن گیا. فرمایا بھائی بارک اللہ لک فی اہلک و مالک و اولادک, اللہ تمہاری بیویوں میں, بچوں میں, مال میں, گھر میں برکت عطا فرمائے. بھائی ہم تو تاجر لوگ ہیں, مکے کے لوگ تاجر تھے, ہم تاجر لوگ ہیں, آپ تو ہمیں یہ بتائیے مال کہاں ملتا ہے تھوک میں اور پھٹکر میں کہاں بیچا جاتا ہے, کون سی مارکیٹ ہے جہاں سے مال لیا جائے اور کہاں بیچا جائے, وہ بتائیے آپ ہم کو. یہ گھر آپ کو مبارک, باغ آپ کو مبارک, ہمت, حوصلہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کہاں گئی وہ ہماری نخوتیں, وہ عزت کی زندگی گزارنا اور عزت کی زندگی جینا وہ ہم نے کیوں بھلا دیا. ذرا سا کچھ معاملہ ہوا تو ہم ہاتھ پھیلانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اس ہندوستان میں مانگنے والوں میں سب سے بڑی تعداد کس قوم کی ہے, مسلمانوں. کیوں ایسا کیوں ہے, وہ عزتیں کہاں گئیں, وہ نخوتیں کہاں گئیں. ایک نوجوان رسول اکرم کی خدمت میں آیا اور سوال کیا, آپ نے اوپر دیکھا نیچے دیکھا, ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے اچھا تن و من جسم دیا ہے, طاقتور ہے, سوال کر رہا ہے. کہا بیٹھو, بیٹھ گیا. تمہارے پاس کچھ ہے؟ کہا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, یہ ایک پیالہ ہے, یہ بھی اچھا نہیں ہے, ٹوٹا سا ہے. کہا کوئی بات نہیں, لاؤ ہمیں. لے لیا اور وہیں پر بیٹھے بیٹھے بولی لگوا دی. جتنا آپ کو اندازہ تھا کہ اتنے میں اس کا کام ہو جائے گا, اتنے پر جب بولی پہنچی تو پیالہ اس کو دے دیا اور پیسے لے لیا اور کہا جاؤ بازار جاؤ, کلہاڑی خرید کر لو, کلہاڑی خرید کر. اپنے دست مبارک سے اس میں بیٹ لگایا اور پھر اس سے کہا جاؤ جنگل لکڑیاں کاٹ کر لاؤ اور بازار میں بیچا کرو, اور اتنے دن کے بعد ملنا. اس نبی کے ہم ماننے والے جس نے حوصلے توڑے نہیں ہیں, حوصلے پست نہیں کیے, جس نے حوصلے دیے ہیں, ہمتیں دی ہیں, حوصلے جوان رکھے ہیں, زندگی کے سنگھرش میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے کر کیسی بھی صورت حال ہو ہمت نہ ہارنے کا سبق دیا ہے. آج ملک کی صورت حال چند گنڈے بدقسمتی سے ہمارے اختلاف کی وجہ سے
نیتا بن گئے، کچھ اور گنڈوں کو انہوں نے جمع کیا، اور پھر شہر شہر، نگر نگر، ڈگر ڈگر، بھولے بھالے انسانوں کو، سیدھے سادھے انسانوں کو کما کر اپنے بچوں کو روزی روٹی کا بندوبست کرنے والوں کو ڈرانے دھمکانے لگے، مارنے پیٹنے لگے، اور ہم بے حوصلہ ہو گئے۔